بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قابل صد احترام نظریہ بھٹو کے امین مہمان خصوصی صدر پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر جناب چودھری لطیف اکبر صاحب تعمیر و ترقی کے ہیرو قابل صدر احترام سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبد المجید صاحب قابل صدر احترام پرویز اشرف صاحب میاں وحید صاحب جاوید ایوب صاحب فیصل ممتاز راٹھور صاحب میرے بھائی قاسم مجید صاحب اور چودھری الیاس صاحب میرے لیے سب بہت قابل احترام ہیں چاہے وہ آپ ہوں یا اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے قائدین اور آپ کا میرے لیے جو جذبات ہے وہ میں اس مٹی کی ہمیشہ سے مقروض رہی ہوں اور آج یہ کہنے آئی ہوں آپ سے کہ آپ نے یہ ثابت کیا کہ آپ کے قائد قائد انقلاب محمد مطلوب انقلابی نے آپ کی پرورش میں کوئی کمی نہیں کی اور جس والانہ انداز سے آپ نے اپنے قائدین کا استقبال کیا وہ اس بات کی گواہی کرتا ہے کہ کس کی ہمت ہے کہ کرے ہماری پرواز میں کوتاہی کس کی ہمت ہے کہ کرے ہماری پرواز میں کوتاہی ہم پروں سے نہیں اصولوں سے اڑا کرتے ہیں دشمن بھارت سے جغرافیائی جنگ کر رہے ہیں اپنے کشمیر کے بقا کی جنگ کر رہے ہیں دوسری طرف تبدیلی کا نعرہ لگانے والے نام نہاد دشمنوں کے خلاف برسر جنگ میں پیکار اور میں یہ نازک صورتحال ہے کشمیر کی اس وقت ہمیں آپ کی ضرورت ہے مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی جارحیت کا مقابلہ کرنے کے لیے اور پاکستان کے اندر تقسیم کشمیر کی سازش کو ہم کسی صورت درمیان نہیں دیں گے اس سازش کو ناکام بنانے کے لیے جس طرح آج ہم نے پورے آزاد کشمیر کے اندر ہم پروگرام رکھیں گے اور ہم دشمنوں کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ گلگت بلتستان آزاد کشمیر کا حصہ ہے اور رہے گا ہم شہدا کے وارث ہیں ہم تقسیم کشمیر کو کسی صورت منظور نہیں کریں گے وہ جو ایجنڈا لے کے آئے ہیں وہ ایجنڈا لے کے واپس اپنے گھروں کو چلے جائیں کیونکہ ہم شہدا کے وارث ہیں کیونکہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی جس کی بنیاد ذوالفقار علی بھٹو نے مسئلہ کشمیر پہ رکھی وہ پاکستان پیپلز پارٹی جس نے پاکستان کی سالانہ کے لیے ایٹم بم بنایا وہ پاکستان پیپلز پارٹی جس کے میں محترمہ بینظیر بھٹو نے اس پاکستان کی سالانہ کے لیے اس کی بقا کے لیے جان دی اور پھر جو ہے وہ اس کشمیر کے لیے انہوں نے میزائل ٹیکنالوجی کی بنیاد رکھی اس لیے دشمن ہوش کے نہ لے اور آج کا یہ مجمع جو ہے وہ ثابت کرتا ہے کہ آنا میں اندازہ ہے کہ وقت بہت ہے دل تو کرتا ہے کافی باتیں کروں لیکن پھر آؤں گی الیکشن میں بار بار آپ کے پاس آؤں گی آپ سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اپنوں اور بیگانوں کی پہچان رکھیں دشمنوں اور دوستوں کی پہچان رکھیں اور محمد مطلوب انقلابی جو کہ جس کی ذہانت قابلیت اور لیاقت کی ساری آزاد کشمیر پاکستان تعریف کرتی ہے